بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليكم. میں اسٹرالوجر سید محمد علی زنیانی آ رہا ہوں کراچی. 4, 5 اور 6 مارچ کو میں کراچی میں موجود ہوں گا. آپ اگر میرے سے ملنا چاہیں اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال یا واٹس ایپ پہ میسج کر کے پرسنل اپائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں. اللہ حافظ.